بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللہ کا بڑا کرم و فضل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، ان کے نیلان پاک کا صدقہ تو فعل ہے کہ الحمدللہ پتھرگٹی ڈیویژن وارڈ منجز اتحاد المسلمین نے مجھ کو امیدوار بنایا. صدر محترم علی جناب الحاج سلطان الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، معزز رکن پارلیمان، قائد ایوان مخننہ علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب، معزز رکن اسمبلی چلان بٹا نے مجھ پر اعتماد کر کے ٹکٹ دیا، اور الحمدللہ آج منجز اتحاد المسلمین کے مقابلے میں کانگریس، ٹی آر ایس، ٹی ڈی پی، بی جے پی کے مشترکہ امیدوار، سی پی آئی اور تمام انڈیپینڈنٹ جتنے امیدوار تھے، الحمدللہ منجز اتحاد المسلمین نے ان تمام فرقہ پرستوں کی ضمانتیں ضبط کر کے بتا دیا عوام کہ ایک سیکولر کینڈیڈیٹ کی جیت پتھرگٹی سے ہوئی ہے.